السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناتي باك كم تلا ملاي إذا فرمان. سعد. زبان پر آئے جب نام محمد مصطفیٰ پہلے زبان پر آئے جب نام محمد مصطفیٰ پہلے زبان پر آئے جب نام محمد مصطفیٰ پہلے پڑھو صلی علی صلی علی صلی واہ سبحان اللہ سبحان اللہ یہ مائک نہیں چل رہا صلی علی صلی علی صلی علی پہلے واہ شیر ملاحظہ فرمائے نائب کہ تمامی انبیاء برحق ہیں سب جنت میں جائیں گے واہ واہ تمامی انبیاء برحق ہیں سب جنت میں جائیں گے مگر جنت میں جائیں گے حبیبِ قبوریاں واہ کیا کہنے واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ حبیبِ قبوریاں پہلے حبیبِ قبوریاں پہلے مگر جنت میں جائیں گے حبیبِ قبوریاں پہلے واہ اگر جنت میں جانا ہے اگر بچنا ہے دوزخ سے واہ اگر جنت میں جانا ہے اگر بچنا ہے دوزخ سے واہ پکڑ لو دام پکڑ لو دونوں ہاتھوں دامن خیر الورا واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ دونوں ہاتھوں دامن خیر الورا پہلے واہ اور مقتے کا شعر ملاحظہ کہ وہی ہے وجہ تخلیق دو عالم نور شادانی واہ وہی ہے وجہ تخلیق دو عالم نور شادانی خدا کے بعد ہے جن کا مقام و مرتبہ واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ آئے جب نام محمد مصطفیٰ پہلے پڑھو صلی علی صلی علی صلی علی پہلے السلام علیکم